أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام علیکم. میرا سوال یہ کہ پوسٹ مارٹم کی جیسا شرعی حیثیت کیا ہے؟ پوسٹ مارٹم جو ہوتا نا اس کا, اور دوسرا یہ کہ ایک نکاح کرنے سے اپنا آدھا ایمان مکمل ہو جاتا, تو دو نکاح کرنے سے کیا پورا ہو جائیں گا؟ بھائی نے سوال کیا کہ پوسٹ مارٹم کی شرعی حیثیت کیا ہے. تو دیکھیے, پوسٹ مارٹم شریعت میں بنا کوئی شرعی عذر کر نہیں کرانا چاہیے. ٹھیک, پوسٹ مارٹم شریعت میں مطلب ہوتا کیا, انسان جب مر جاتا ہے تو شک شبہ ہوتا ہے کہ کیا ہوا. تو اگر آپ ایسے ہاسپٹل جائیں جو گورنمنٹ ہاسپٹلس ہوتے ہیں, اس میں رکھ لیتے ہیں اور اس کی کچھ اعضا نکالتے ہیں پھاڑ کر اور اسے چیک کرتے ہیں کہ اس کو زہر تو نہیں دیا لانے والے نے, کیسا مرا کیا ہو. تو دیکھیے, کوشش تو یہ کرنا چاہیے کہ کسی بھی مومن کا پوسٹ مارٹم بنا شرعی عذر کے نہ ہو. شرعی عذر کیا ہو سکتا ہے؟ کہ کسی کو خوف ہو, کسی کی جان لی گئی ہو, زہر دیا گیا ہو, کس چیز سے مرا ہوتا ہے نا. بہت سی شخصیتیں ہوتی ہیں جو ضروری, ورنہ اگر خاتیوں کو سزا نہ دی گئی تو وہ تو سر چڑھ جائیں گے نا, پھر آج ان کا قتل کیا کر کسی اور کا کر دیں گے. تو ایسی سازشوں کو کھولنے کے لیے یا شرعی عذر معلوم کرنے کے لیے یا کچھ چیزوں کی تحقیق کے لیے کہ کسی کی لاش ملی اور حالت تو یہ ہے کہ چہرہ مسخ ہو گیا, اب ڈی این اے ٹیسٹنگ آج کل ہوتی بہ آسانی, تھوڑا کچھ اعضا نکال کے ٹیسٹ کر کے پتہ, تو یہ شرعی عذر ہوتے ہیں. تو ایسے شرعی عذر کے تحت اگر کوئی پوسٹ مارٹم کر لے تو بہرحال کوئی حرج نہیں, لیکن عمومی حالت میں آپ کوشش کریں حتی الامکان کی آپ کے مردے یا میت کا پوسٹ مارٹم نہ ہو, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ مردے کی حرمت ہے اور شریعت کے مطابق اس میں نہ کچھ ڈالا جائے نہ اس میں سے کچھ نکالا جائے. اور ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ اپنے مردوں کو مرنے کے بعد ان کی ہڈیاں نہ توڑو. عربوں میں ایک طریقہ تھا, ہڈیاں توڑ دیتے نرم کرنے کے لیے, سخت ہو جاتا نا, ہڈیاں توڑ دیتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی ہڈیاں نہ توڑو, انہیں ویسے ہی تکلیف ہوتی ہے جیسے زندہ آدمی کی ہڈیاں توڑنا. تو میں کہوں گا پوسٹ مارٹم کریں گے تو ویسی ہی تکلیف ہوں گی جیسے زندہ آدمی کو پھاڑنا. تو ٹھیک ہے, تو احتیاط کیجیے, اور مردے کی حرمت ہوتی ہے, نہ اس میں کچھ ڈالے نہ اس میں سے کچھ نکالے سوائے شرعی عذر کے. جیسا کہ ناک سے خون جا رہا ہے تو آپ ناک میں روئی ڈال سکتے ہیں, لیکن آنکھوں میں سرما نہیں ڈال سکتے. کیوں ڈال رہے ہیں آپ وہ سرما اس کی آنکھوں میں؟ اس میں کچھ بھی غیر شرعی عذر کے بغیر کچھ بھی مردے میں ڈالنا اور نکالنا جائز نہیں ہے. نہیں نہیں بولے زندگی بھر میں ایک تولہ نہیں پہناؤں گا وہ سرما, تو بولے ایک تولہ سننا تھا تو آدھا تولہ ایک آنکھ میں اور آدھا تولہ ایک آنکھ میں. میں کہوں گا اس کو ویسی ہی تکلیف ہوں گی جو زندہ کی آنکھ میں آدھا آدھا تولہ سونا ڈال دیا آپ نے. پتہ نہیں کہاں سے ایک ضعیف روایت ہے کہ ایک تولہ زندگی میں سونا سرما پہننا ضروری ہے. اب نہیں پہنا تو مردے کے میت میں کفن میں ایک تولہ آتا, آدھا تولہ ایک آنکھ میں ڈال دیتا, آدھا تولہ ایک آنکھ میں. کچھ بھی ڈالنا نکالنا نہیں ہے اس کو آپ کے, اس کے جسم میں. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ ہاں, ایکسٹرا لگا پٹیاں لگی تھی زخم کی, نکالنے سے خون نکلیں گا تو رہنے دیجیے, نہیں تو اس کو بھی نکال دیجیے. ایکسٹرا کچھ نہیں رہے گا, نہ ہی ڈالیں گے نہ ہی نکالیں گے. ٹھیک ہے, بنا شرعی عذر کے. تو بہرحال پوسٹ مارٹم کی وہی ہے کہ اس کو نہ کرے, اس سے احتیاط کرے, سوائے اس کے کہ ضرورت ہو, جانچنا ہو, تحقیق ہو یا شرعی عذر جو جو بہرحال مختلف حالات, معاشرے, ماحول, سماج, سوسائٹیز اور شہروں میں ہو سکتے ہیں, اس کے اعتبار سے علماء طے کریں گے, اس کی اجازت دیں گے. دوسرا بھائی نے سوال کیا.